صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تمہارے دونوں جبڑوں کے درمیان ہے اور جو تمہارے دونوں رانوں کے درمیان ہے، مجھے گارنٹی دو ان دو چیزوں کی، دو چیزوں کی گارنٹی دو، میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہی کے تحت بات کرتے تھے، انہوں نے واضح طور پر بتا دیا یہ دو چیز کی گارنٹی دو مجھے، میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اور یہی گارنٹی ہم تمام بھائی اور بہنوں کے لیے ہے آج تک، دو چیزوں کو کنٹرول کر لو، جنت کی گارنٹی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے۔ اب میرے برادرز اینڈ سسٹرز، فیصلہ تو ہم سب کو خود ہی کرنا ہے، کیا ہم دنیا کے عام چال چلن کے حساب سے لوز ڈھنگ سے زندگی جئیں گے، زبان کا کیسا بھی استعمال کریں گے اور سمجھیں گے کہ کچھ نہیں کیا میں نے، میں تو اسے بولا میں نے، یہ دنیا کے لوگ اپنے آپ کو دھوکے میں ڈال کے رکھے ہیں، بہت بڑے خسارے میں ہیں وہ اگر اپنے آپ کو نہ سدھارے تو۔ اب ہمارا چوائس ہے، ہم چاہیں تو ویسا کریں، اور کل قیامت کے دن معلوم پڑے گا کہ اکثر خطائیں جو تم کر کے آئے ہو نا، یہ زبان کی وجہ سے کر کے آئے ہو، تو صحیح راستہ اپنا سکتے ہیں۔